السلام علیکم فرینڈس، میں منیب آپ کی خدمت میں لائے ایک اور بہترین قسم کا ایئر ڈراپ کوائنز بٹ ایکسچینج کا ہے۔ اس کا ایئر ڈراپ ہم نے پہلے بھی جوائن کیا تھا، بٹ یہ ایئر ڈراپ ان نیو یوزرز کے لیے ہیں جنہوں نے میرے چینل کو ابھی ابھی فالو کیا ہے اور میری ویب سائٹ کو بھی وہ فالو کر رہے ہیں۔ تو یہاں پر آپ کو $200 کے کوائنز مل رہے ہیں، 200 کوائنز آپ کو ملیں گے یہاں پر سی این بی کے۔ یہ کوائنز بٹ ایکسچینج کا اپنا کوائن ہے، ٹھیک ہے۔ ڈسکرپشن میں آپ کو میری اس ویب سائٹ کا لنک مل جائے گا، آپ نے جسٹ یہاں پر آ جانا ہے۔ اور ویڈیو میں آگے بڑھنے سے پہلے آپ نے کیا کرنا ہے، یہاں پر یہ بیل آئیکن جو ہے اس کو پریس کر دینا ہے، ٹھیک ہے۔ ایک تو یہاں پر نوٹیفیکیشن یہ اپر سائڈ پہ آپ کے پاس فوراً آ جائے گی، تو آپ نے اس کے اوپر کلک کر دینا، الاؤ کر لینا، کیونکہ جو بھی میں یہاں پر ایئر ڈراپ اپلوڈ کروں گا ڈائریکٹلی آپ کے پاس نوٹیفیکیشن آ جائے گی، ٹھیک ہے، پاپ اپ کی طرح یہاں پر سائڈ بار پہ، اور آپ فوراً میرے ڈراپ کو جوائن کر سکیں گے ایزیلی۔ تو چلتے ہیں ایئر ڈراپ کی جانب، کافی اچھے ایئر ڈراپ ہے اور کافی زبردست قسم کی ایکسچینج ہے، ایوارڈ وننگ ہے۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے، سمپلی میری ویب سائٹ پر آ کے یہ جوائننگ لنک ہیئر، اس کے اوپر آپ نے جسٹ کلک کر دینا ہے، ٹھیک ہے۔ کلک کرنے کے بعد آپ ڈائریکٹلی آ جائیں گے اس ویب سائٹ پر۔ یہاں پر آنے کے بعد یہ سائن اپ کا پیج جو ہے آپ کے سامنے آٹومیٹیکلی کھل جائے گا۔ یہاں پر اپنا ای میل پٹ کر دینا، پاسورڈ اور کنفرم پاسورڈ پٹ کرنے کے بعد آپ نے آئی ایگری یہاں پہ کلک کرنے کے بعد سائن اپ کر لینا ہے۔ سمپلی سائن اپ جو ہی کریں گے آپ کی ای میل کے اوپر میل آئے گی، آپ نے اسے کنفرم کر لینا ہے۔ اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے، اس کے بعد آپ نے لاگ ان کرنا ہے، اور لاگ ان کرنے کے بعد آپ کے سامنے اس قسم کا ڈیش بورڈ آپ کے سامنے اوپن ہو جائے گا، ٹھیک ہے۔ آپ نے کیا کرنا ہے، بیلنس پہ کلک کر دیں، سمپل طریقہ ہے۔ آپ بیلنس پہ کلک کریں گے تو آپ کے سامنے آپ کا بیلنس یہاں پر یہ شو ہو جائے گا، جس طرح میرے سامنے نائن تھاؤزینڈ کوائنز شو ہو رہے ہیں۔ آپ کو یہاں پر 200 نہیں سوری آپ کو یہاں پر 2000 کوائنز ملیں گے، ٹھیک ہے، 2000 کوائنز جن کی ویلیو لگ بھگ $200 ہے۔ دیکھیں یہ میں سمپلی یہاں پر کرسر لے کے جا رہا ہوں اور کچھ بھی نہیں کر رہا، یہ دیکھیں کرسر لے کے گئے ہوں، $900 کا یہاں پر یہ مجھے بتا رہے ہیں۔ یہ اس ایکسچینج کا اپنا کوائن ہے سی این بی، تو یہاں پر یہ آپ کو کوائن ملے گا۔ اچھا اگر یہاں پر آپ کو شو نہیں ہوتا، پہلے تو کے وائی سی کا اس کا کوئی رولا وولا نہیں تھا، بٹ ابھی انہوں نے کر دیا ہے، دین آپ یہاں پر آ کے اکاؤنٹ پہ چلے جائیں۔ اکاؤنٹ پہ جانے کے بعد یہ ویریفیکیشن پہلا اسٹیپ آ جائے گا، یہاں پر اپنا نیم اینڈ کانٹیکٹ ایوری تھنگ آپ نے یہاں پر سبمٹ کر دینا ہے، سب کچھ، ٹھیک ہے، ڈیٹیلز وغیرہ اپنے اکاؤنٹ کی۔ دین ڈاکومنٹس پہ آ جانا ہے، ڈاکومنٹس پہ آنے کے بعد اپنا فرنٹ اور بیک، اپنا آئی ڈی کارڈ سبمٹ کرتے ہیں یا آپ اپنا پاسپورٹ وغیرہ سبمٹ کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ یہاں پر بہت سائڈ آپ نے کر دینی ہے، اور یہاں پر یہ پاسپورٹ کا انہوں نے آپشن دیا ہوا ہے، تو ڈرائیونگ لائسنس بھی آپ یہاں پر فرنٹ اینڈ بیک کچھ بھی ہو آپ یہاں پر اپلوڈ کر دیں۔ دین آپ نے کیا کرنا ہے، ایک ہاتھ میں اپنا آئی ڈی کارڈ، ٹھیک ہے، اور دوسرے ہاتھ میں آپ نے لکھنا ہے coinsbit.io، اور اس کے علاوہ آج کی ڈیٹ ڈالنے کے بعد یہ انہوں نے لکھا ہوا ہے ٹو ڈے ڈیٹ، ٹھیک ہے، فوٹو آئی ڈی کلیئرلی ویزیبل، ٹھیک ہے، یہ اس ہاتھ میں آپ نے اپنا آئی ڈی کارڈ پکڑنا ہے۔ دین آپ نے کیا کرنا ہے، یہ انہوں نے جیسے میں نے آپ کو کہا ہے coinsbit.io، جیسے انہوں نے کہا یہ رہا، آپ نے یہ لکھنا ہے۔ دوسرا آپ نے اپنا نوٹ وتھ سگنیچر انہوں نے کہا ہے، تو نیچے آپ اپنا نام لکھ لینا، ٹھیک ہے، مکمل، جس طرح محمد منیب ظفر یا ہو گیا، جس طرح میرا پورا نام ہے اس طریقے سے آپ نیچے یہاں پر لکھ لینا، بیچ میں ڈیٹ اور اوپر ان کی ویب سائٹ کا، سمپلی آپ ان کو اپلوڈ کر لینا، تو امید ہے ود ان 24 آورز ایکسیپٹ کر لیں گے آپ کے انویٹیشن کو یہ لوگ، ٹھیک ہے۔ اس کے علاوہ چلتے ہیں ریفرل کی جانب، اگر آپ کسی فرینڈز وغیرہ کو ریفر کرنا چاہتے ہیں تو آپ کو یہ ریفر لنک یہاں پر یہ نظر آ رہا ہے، ٹھیک ہے، آپ نے جسٹ اس کو کاپی کرنا ہے اور اپنے چند دوستوں کے ساتھ شیئر کر لیں تاکہ آپ کو یہاں پر مزید کوائنز کا پروفٹ مل سکے۔ تو امید کرتا ہوں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی، تو جلد از جلد اس کو جوائن کر لیں، ٹھیک ہے، اس کے ختم ہونے سے پہلے پہلے۔ اور اس کے علاوہ میری ویب سائٹ کو آپ لازمی فالو کریں، میری ویب سائٹ پر، اس کے علاوہ یہ فیس بک کے پیج کو آپ نے فالو کرنا ہے، ٹویٹر کو فالو کرنا ہے، اس کے علاوہ یوٹیوب کا جو میرا چینل ہے اس کو تو لازمی آپ سبسکرائب کر دیں مزید بیسٹ ویڈیوز کے لیے، اور میری ویب سائٹ پر وزٹ کرتے جائیں، کیونکہ بعض اوقات میں ویڈیو نہیں بنا پاتا، تو میری ویب سائٹ کو فالو کرنا لازمی ہے، یہ بیل آئیکن کو، جس طرح کہ ابھی میں نے یہ ڈی جی ٹیکس کوائن جو ہے ایئر ڈراپ، یہ جسٹ میں نے اپنے فیس بک پیج اور ٹویٹر پہ اپلوڈ کرنا ہے، اور ٹیلی گرام کے گروپ پہ، ٹیلی گرام گروپ آپ نے یہاں سے جوائن کرنا ہے، ٹھیک، اس کے اوپر میں دے رہا ہوں، باقی ویڈیوز کی میں نہیں بنا رہا، جسٹ میں نے انہی کی ویڈیو بنا لی ہے،
और सिंपली मैंने अपलोड कर दिया। तो मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में। तो उम्मीद रखिए, अल्लाह हाफिज़।